कर्नाटक से ना? नहीं, मैं वरंगल में हूँ। वरंगल से मौलाना तेलंगाना। मेरे ख्याल से जफर आब्दीन साहब से बात हो रही है ना? जी हाँ, जाफर आबिदीन ही बात कर रहा हूँ। जाफर आब्दीन साहब, आपने अभी एक जगह कहीं बयान दिया है मेरे ख्याल से, आप अपने इलाके में, आपने उसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग मेरे पास किसी शख्स ने भेजी, आपने उसमें कहा है कि मौला अली अलैहि सलाम सैयद नहीं है। सैयद मन आले रसूल बोला, मैं आले रसूल की गुफ्तगू हो रही थी। वो पूरी तो ऑडियो आले असल में रसूल आपकी है, नहीं, उसमें आले आपने रसूल के हाँ आले रसूल के माने में सैयदना मौलाए कायनात रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सैयद नहीं बोल सकते, वरना वो सैयदों के सैयद हैं, सैयदों की असल हैं और सैयदों के सरदार हैं, पूरी कायनात के सरदार हैं, नहीं पूरी कायनात के सैयद हैं। उनकी फिर सियादत में एक पैसे की शक नहीं। लेकिन जैसे हमारे उर्फ आम में सैयद आले रसूल को बोलते हैं, हाँ ये माना हजरत अली के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते, बेअदबी है, गलती है। नहीं, मतलब मेरा ये बोलने मतलब है, मैं आपसे एकदम मतलब दो टोक में एकदम सीधी बात पूछना चाह रहा हूँ, मौला अली अलैहि बिल्कुल सलाम बिल्कुल सैयद है कि नहीं आपके हिसाब से? सैयद हैं, तो आले सैयदुस्सादात हैं, है सैयद ना, असले सैयद हैं, है ना? सैयदुस्सादात हैं, सैयद असले सैयद हैं। तो फिर आले रसूल में किसको लिया जाएगा, मतलब उनसे छोटे आले वालों को? रसूल सैयदना इमाम हसन, सैयदना इमाम हुसैन, बीबी फातिमा, हजरत मौलाए कायनात की औलाद जो बीबी फातिमा से है, वो आले रसूल कहलाती है। नहीं, वो तो मैं बराबर, मतलब उस असल में आप अपना बयान अगर आपने नहीं सुना होगा तो मैं आपको वापस भेजता हूँ। आपने जी जी जी। उसमें ये जुमला, अब वो अल्लाह जाने, आपने मतलब बेखबरी में कहा, कैसे कहा कि आले रसूल के मामलात में मौला अली सैयद ही नहीं? हाँ, आले रसूल में नहीं है ना, आले नहीं रसूल नहीं है नहीं क्या हजरत अली? नहीं नहीं, आले रसूल नहीं है, वो ठीक है, एक अलग, आप इस जुमले, बस तो ठीक बात बोला मैं। आप इस आले जुमले को आप हमारे उर्फ आम में सैयद आले रसूल को बोलते हैं, हाँ वरना सैयदना इमाम मालिक बोल रहे हैं, सैयदना इमाम बुखारी बोल रहे हैं, सैयदना इमाम अहमद रज़ा बोल रहे हैं, सैयदना फला मौला फला सैयदना बोल रहे हैं, ये सैयदना अलग हो गए। नहीं नहीं, लेकिन मैं सैयद का शादी, वो सैयद की शादी थी, सैयद की शादी में, आले रसूल की शादी में मैंने कहा कि सैयद का कुफू है, वो सैयद जो आले रसूल के माने में आता है, तो उनकी गुफ्तगू हो रही थी, उसमें बोला कि फिर मौलाए कायनात की जो दूसरी बीवियों से औलाद हैं, उन लोगों को सैयद अलवी कहते हैं, सैयद खाली सैयद नहीं कहते। हाँ, मगर बमाने आले रसूल सैयद सिर्फ हजरत अली और बीबी फातिमा की औलाद ही सैयद होती है। मैं ये कह रहा हूँ। हाँ, तो मौला अली अलैहि सलाम सैयद, मैं असले सैयद कह रहा हूँ उनको। मौला अली अलैहि सलाम सैयदों के जद है, सैयदों के जद है, हाँ सैयदों की जद है। उनसे फिर उनसे हाँ, उनसे जो बच्चे शुरू हुए, इमाम हसन अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, उनको आले रसूल कहेंगे, इसमें कोई शक नहीं है। मगर वो जुमला मेरे जनाब, आप एक बार वापस से सुन लें, उस पर गौर कर लें, है ना, क्योंकि शायद हो सकता है कि आपके मुंह से निकल गया है कि आपने उसमें मौला अली के सैयद होने का इनकार कर दिया। नहीं, माज़ अल्लाह, माज़ अल्लाह, माज़ अल्लाह, अल्लाह मुझे ऐसी गुस्ताखी से महफूज करे। वो हमारे सैयदों के सैयद हैं, हमारे सरदार हैं, हमारे आका हैं। बस आपसे यही जुमला सुनना था की शान कि में आप ऐसी गुस्ताखी मैं तो समझता हूँ कोई खारिजी बदअकीदा ही कर सकता है। इलाही आमीन, इलाही आमीन। ठीक है, बस ये इतना ही सुनना था आपके मुंह से मौला कायनात के गुलामों में से हैं। मौला अली अलैहि सलाम की औलाद आले रसूल है, बेशक इसमें कोई शक ही नहीं है। मौला अली अलैहि सलाम सैयदों के जद हैं। बीबी फातिमा से, हाँ हाँ, वो तो मैं समझ गया। असल में तो आप पंजतन पाक में यही बीबी फातिमा की तो औलाद आ रही है ना। पंजतन पाक और है भाई, पंजतन पाक जो है लियुतहिरकुम ततहीरा से पंजतन पाक है वो। हाँ हाँ, तो पंजतन पाक में तो वही मोबाइल में अल्लाह के रसूल जिनको लेकर गए, वही पंजतन पाक की जात है। युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अन्कुम रिज्स अहलल बैति व युतहिरकुम ततहीरा। इस आयत के नाजिल होने के बाद सैयद रसूल कायनात हुजूर के अज़वाज मुत्तहरात तो बनफ्स नफीस दाखिल नहीं है नहीं, इसमें तो बाकायदा साहबाओं ने तशरीफ ले आए और हजरत इमाम हसनैन करीमैन को अपने गोद में बिठाया, बीबी फातिमा को सैयदना मौलाए कायनात रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपनी चादर में दाखिल फरमाया और फरमाया अल्लाहुम्मा हाज़िही अहलु बैती फतहिरहुम ततहीरा। ये अल्लाह, ये मेरी अहले बैत होना और है, अहले बैत होना और है, पंजतन पाक होना वो और है, सैयद बमाने आले रसूल होना वो और है। नहीं, वो मैं समझ गया आपकी बात को। पंजतन पाक यानी और कौन हो गया फिर? मतलब पंजतन पाक में और कोई आता है? और भी आए, सैयदना अब्बास के घर तशरीफ ले गए, उनको भी हुजूर ने जो है फरमाया लाइए मेरे
چچا کے اولاد ہے، ان کو تو وہ فرما. نہیں، یہ تو آپ کی بات برابر، یہ ساری ذات سیدوں میں آ گئی. میں نے 75 میں نہیں آتے وہ لوگ، سیدوں میں نہیں آتے بھائی، وہ ہاشمی ہیں. ارے تو وہ لوگ سب ہاشمی کہلائیں گے، عباسی کہلائیں گے، مگر وہ لوگ سید نہیں کہلاتے. سید تو صرف اور صرف ہمارے عرف عام میں آل رسول کو بولتے ہیں. اس کو ہر جگہ الگ الگ الفاظ سے تعبیر کرتے ہیں. یعنی میر کا لفظ بھی استعمال ہوتا، حبیب کا لفظ بھی استعمال ہوتا، ملک کا لفظ بھی استعمال ہوتا. سرکار عباس کیا ہوئے پھر؟ عباس علمدار کیا ہوئے؟ سید ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ نہیں سید سرکار عباس علمدار جو ہے سیدنا علی مرتضیٰ کے بیٹے تو ضرور ہیں، ہاں، لیکن جو ہے حضرت بی بی فاطمہ کے بچے تھوڑی سے. نہیں میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ مولا عباس علمدار سید ہے کہ نہیں؟ میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں. سید زمانے آل رسول نہیں ہے. نہیں آل رسول والے سید نہیں. آل رسول تو میں سمجھ گیا آپ کس کو کہہ رہے ہیں. بی بی فاطمہ مولا علی مولا نہیں میں جتنے شہید ہوئے سب سید ہیں. نہیں مطلب کہ کوئی بھی آدمی اپنے نام کے آگے سید لگا لے گا تو سید ہو جائے گا. کربلا میں جتنے شہید ہوئے وہ سب سید ہیں. نہیں وہ میں کیا پوچھ رہا ہوں اس معنی میں کہ وہ سیدنا ان کو کہیں گے. نہیں سیدنا کہنا الگ ہے. آج کے وقت میں تو مولانا احمد رضا خان صاحب کو بھی لوگ سید ہی لگا دیتے ہیں. وہ لگانا ایک الگ ہے. یہ تو آدمی احترامن میں لگا رہا ہے کہ اللہ جانے کیسا لگا رہا ہے. احترامن بول رہے ہیں مگر مولانا احمد رضا صاحب تو خان تھے، وہ سید نہیں تھے. تو میں یہ پوچھ رہا ہوں، سید بولتے ہیں. میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ مولا علی علیہ السلام کے بیٹے جناب عباس علمدار آپ کے نزدیک سید ہیں کہ نہیں؟ سید آل رسول ہیں کیا؟ میں آل رسول نہیں پوچھ رہا ہوں. آل رسول میں سمجھ گیا آپ کس کو کہہ رہے ہیں. ماں فاطمہ مولا علی سے میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے یہاں عرف عام میں سید آل رسول کو ہی کہتے ہیں. وہ عرف حقیقی معنی ہے. یہ حقیقی معنی ہے، یہ معنی حقیقی ہے. جناب آپ میری بات سمجھے، میری بات سمجھے. سید استعمال کیا جا رہا ہے تو مجازن استعمال کیا جا رہا ہے. نہیں پہلی بات تو سید حقیقی معنوں میں آل رسول کے لیے ہے. نہیں وہ تو آپ کی بات میں سمجھ گیا. میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ مولا علی علیہ السلام کی اور اولادیں جو بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ سے نہیں تھی، وہ سید ہے کہ نہیں؟ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں. وہ سید علوی کہلاتے ہیں. علوی کیوں لکھتے ہیں ان کے آگے؟ ہاں وہ میں اتنا پوچھ رہا ہوں. جب آپ کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ میں آل رسول کو سید کہہ رہا ہوں، آل رسول اس کے علاوہ کوئی سید نہیں ہے. سید استعمال ہوتا ہے وہ حقیقی معنوں میں ہے. نہیں میں یہ پوچھ رہا ہوں مولا علی کی اور جو جاتی ہیں اور جو بیویاں تھے ان سے جو بچے ہیں وہ آپ کی نظر میں سید ہے کہ نہیں؟ میں خالی اتنا پوچھ رہا ہوں. میری نظر میں نہیں ہوتا، میری نظر نہیں ہوتی. آپ آل رسول ہے بلکہ ثابت کر دیجئے، پوری دنیا مان جائے گی. ارے پھر میں یہ پوچھ رہا ہوں مولا علی کے اور بچے جو ہیں ان کو کیا کہا جائے گا پھر؟ جیسے مولا جناب عباس کو کیا کہا جائے گا؟ سید کہتے ہیں، علوی سید کہتے ہیں. تو بس آپ سید بول ہی رہے ہو نا آپ تو ابھی. علوی سید کہتے ہیں نا. ہاں میں سمجھ گیا. میں آپ کا بولنے مطلب سید ہے نا آپ کی نزدیک. کے احترام میں ان کو علوی سید کہتے ہیں. حضرت مولا کائنات کے احترام میں ان کو علوی سید کہتے ہیں. ورنہ سید السادات تو نام حسن حسینی ہے. بے شک آپ کی بات برابر ہے، آپ کی بات برابر ہے. جو حقیقی معنی میں سید ہیں وہ حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے اولاد ہی ہے. حد یہ کہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلام اللہ علیہا جو سیدنا امام حسن و حسین کی بہن تھی، ان کے 2 بچے اون و محمد، یہ حضرت عبداللہ ابن جعفر کے بچے ہیں. برابر ہیں. وہ بھی آل رسول میں داخل نہیں ہوتے. نہیں میں آپ کی آل رسول کا ڈیفینیشن میں سمجھ گیا کہ بی بی فاطمہ کی بات ہی نہیں ہے. میں آپ سے اعتراض نہیں کر رہا ہوں. میں لفظ اعتراض لا ہی نہیں رہا ہوں. وہ آپ کی بات یہاں پرفیکٹ ہے. سید بمانے آل رسول حقیقی معنوں میں آل رسول ہی کے لیے استعمال ہوتا ہے. باقی دوسروں کے لیے جس کے لیے بھی لفظ سید استعمال ہوتا ہے وہ مجازن استعمال ہوتا ہے. یہی بات مولا کائنات کی وہ اصل سید ہیں. آپ نے مولا علی علیہ السلام کو سید بچے ہیں وہ دوسرے ماؤں کی طرف، جیسے محمد ابن حنفیہ، حضرت محمد ابن حنفیہ ہیں. 2 سیکنڈ میری بات سن لیں، پھر میں آپ کی پوری مکمل سنتا ہوں انشاءاللہ، کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں جیسے ایک بات بتا رہا تھا، امام حسن امام حسین علیہ السلام کی اولادوں کو آپ نے علی رسول کا، اس میں کوئی شک نہیں. مولا علی علیہ السلام کو آپ نے سید سادات سیدوں کی جد مانا. یہ آپ کی بات ایک دم 100% میں ایکسیپٹ کر لیا. آپ نے جو بولا جملہ، اللہ پاک اس پہ آپ کو اور مجھ کو دونوں کو رکھے. میرا یہ پوچھنے کا مطلب ہے کہ جو مولا علی علیہ السلام کی اور اولادیں تھیں تو ان کو علوی سید کہا جائے گا، یا جو بھی مطلب جو اپنے نام کے آگے لکھتے ہیں علی رسول میں وہ نہیں آئیں گے؟
یہ آپ کا یہ کہنا ہے کہ بس مطلب یہی بولنا مطلب ہے نا آپ کا؟ بالکل بالکل، مطلب ان کو سید کہہ سکتے ہیں نا، جیسے علوی سید ہی مگر کہہ سکتے ہیں نا؟ سید تو کہتے ہیں، ان کو احترام ہے ان کا ہمارے پاس، ان کا نسب عالی ہے، ان کا جو ہے ارے مولا علی کی اولاد ہے، مولا علی کی اولاد ہے نا، ان کے باپ ہمارے سرکار ہیں، ہمارے مولا کائنات ہیں، تو ان کے احترام میں ہم ان کو سید تو بولیں گے۔ اچھا، مطلب وہ سید ہوتے نہیں آپ کے حساب سے، خالی احتراماً بولا جاتا ہے؟ ہاں، احتراماً ہم ان کو سید تو کہیں گے۔ اچھا، مطلب اس طریقے سے سید نہیں ہے، خالی احتراماً سید ہے، ورنہ علوی ہیں صرف؟ علوی ہیں وہ۔ چلیے ٹھیک ہے، انشاءاللہ پھر واپس گفتگو ہوگی ہم لوگوں کی، اللہ نے چاہا تو۔ آپ کو آڈیو جنہوں نے مجھ کو بھیجا تھا ان کو یہ جواب میں بھیج سکتا ہوں پھر انشاءاللہ، کہ آپ نے مولا علی کو سید مانا ہے اور سیدوں کا جد مانا ہے، ماشاءاللہ۔ صدی ہے سیدوں کی اصل۔ ہاں، بس اللہ پاک آپ کے میرے سننے کو قبول کرے، اور میری طرف سے کوئی بات اگر بری لگی ہو